अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम 2-3 मौज़ूआत पर बात करेंगे। इसमें एक लोड शेडिंग, बिजली की कीमत में इजाफ़ा, आटा, चीनी और दूसरी अशिया उनकी कीमतों में इजाफ़ा और पेट्रोल की कीमत में कमी के हवाले से गुफ्तगू होगी। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हुकूमत ने 2 दिन पहले इस बात का ऐलान कर दिया कि बिजली की कीमत में तकरीबन 4 पे फ़ी यूनिट जो है वो इजाफ़ा कर दिया जाएगा। कोई 100 यूनिट इस्तेमाल करता है, 200 करता है, 400 करता है या इससे ज़्यादा, सब ही इसकी जद में आएंगे, सबके बिल बढ़ जाएंगे और महंगाई का एक नया दौर शुरू होगा। हुकूमत ने जो मुआहदे किए हैं गैर मुल्की बैंकों से और IMF से जो इनको मदद मिली है, हम उसको सामने रखते हुए बात कर रहे हैं कि उनकी शराइत जो है उसकी वजह से अवाम पे अब मज़ीद बोझ बढ़ेगा। मुख्तलिफ दीगर अशिया पर भी टैक्स की नई शरह का ऐलान कर दिया गया है। अब सूरत हाल ये है कि चीनी 150 रुपये से ऊपर जा चुकी है, आटा भी इसी तरह महंगा है और बिजली की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है। सबसे पहले हम बिजली पे बात करते हैं। बिजली की कीमतों में इजाफे के बावजूद अवाम को बिजली की सप्लाई मुकम्मल तौर पर मुहैया नहीं की जा रही। हर इलाके में लोड शेडिंग हो रही है। अगर आप बड़े शहरों की बात करें तो लाहौर में, जिनमें रावी रोड, इचरा टाउनशिप, बागड़ियाँ, ग्रीन टाउन और दीगर जो इलाके हैं उनमें मुसलसल लोड शेडिंग हो रही है। और ये वो लोड शेडिंग है जो गैर एलानी है कि जब उनका दिल करता है वो लोड शेडिंग कर देते हैं। और गर्मी के मौसम में, जैसे हमने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि ये गर्मी का मौसम जब शुरू हो जाएगा और अपने अरूज पे पहुंचेगा तो ट्रांसफार्मर जलने की जो रफ्तार है वो तेज़ हो जाएगी। इसी तरह लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रांसफार्मर जल रहे हैं, लोगों के सामान उस वजह से जल रहे हैं और कई इलाकों में 2-2 दिन से बिजली नहीं आ रही। हमें जो रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की रिपोर्ट मिली है उसके मुताबिक इचरा, रावी रोड, टाउनशिप, ग्रीन टाउन और लोअर माल के इलाकों में ट्रांसफार्मर जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर जल रहे हैं। और जब वापडा हुकाम से इसका तब्दीली का मुतालबा किया जाता है तो वो अपने फ़ोन और बंद कर देते हैं और ऑफिस से गायब हो जाते हैं। इसलिए हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि उन्होंने बिजली की कीमतें तो बढ़ाते जा रहे हैं लेकिन अवाम को भी सहूलत दें, उनको बिजली की सप्लाई मुसलसल मिलनी चाहिए। दूसरी तरफ हम अगर गौर करें तो सबसे बड़ा मसला घरेलू जो अशिया हैं जो रोज़ाना हमारे इस्तेमाल में होती है उनकी कीमतों में इजाफ़ा कर दिया गया, बल्कि खुद साख्ता इजाफ़ा आप कह सकते हैं कि हुकूमत ऐलान नहीं भी कर रही लेकिन मिल मालकान और दुकानदारों ने उसे कीमतों को जो है वो बढ़ा दिया। थोड़ा सा मैं आपको अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक बताऊंगा कि जिसमें आटे की जो कीमतें हैं वो किस कदर महंगी हो चुकी हैं। इसमें जो 20 किलो आटे का थैला है वो एक्स मिल रेट जो है वो 2850 तक पहुंच चुका है और मार्केट में ये 2900 का मिल रहा है।
اب یہ دیکھیں یہی 1 سال پہلے یہ تقریباً 20 کلو جو ہے وہ 1300-1400 1500 تک حد اس کی قیمت تھی. اب یہ قیمت دگنی ہو چکی ہے اور آٹا بھی مہنگا ہو رہا ہے. اسی طرح چینی جو ہے وہ 150 روپے سے اوپر چلی گئی ہے. سرکاری گوداموں میں گندم بھی موجود ہے اور چینی بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود مافیا جو ہے اس نے یرغمال بنا کے رکھا ہوا ہے حکومت کو اور عوام کو. وہ قیمتیں کم کرنے پہ تیار ہی نہیں. تیسری جو چیز آتی ہے وہ ہے عوام پہ لگنے والے ٹیکس. پراپرٹی کے کاروبار پہ بے پناہ ٹیکس لگا دیے گئے ہیں. کنسٹرکشن کا کام جو ہے وہ اتنا مہنگا ہو گیا کہ لوگ اب اس فیلڈ کو تبدیل کر رہے ہیں. جو کام پڑے ہوئے تھے وہ ادھورے ہیں. اسی طرح جو حکومتی منصوبے ہیں ان پر بھی دیکھیں تو ڈیڈ لائن دینے کے باوجود وہ منصوبے مکمل نہیں ہو پا رہے، کیونکہ جو اس کا سامان ہے وہ اتنا مہنگا ہو گیا، ٹھیکیداروں نے اپنا کام روک دیا. اسی سلسلے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ سمن آباد انڈر پاس جو ہے اس کا 3 دفعہ ڈیڈ لائن جو ہے وہ دی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نامکمل ہے. حکومتی جو عہدیدار ہیں وہ روزانہ یہ دورے بھی کر رہے ہیں، وہاں پہ جا کے اس کی پوزیشن بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن ان کے لیے ممکن نہیں کہ وہ اس کو اپنے دیے ہوئے ٹائم پہ مکمل جو ہے وہ کروا سکے. منصوبے کا کام جو ہے وہ 90% تو مکمل ہو گیا، لیکن مہنگائی کی وجہ سے، سامان مہنگا ہونے کی وجہ سے ٹھیکیدار جو ہے وہ اب ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں. انہوں نے کام روک دیے اور وہ حکومت کے قابو میں نہیں آ رہے. آخر میں ہم تیل کی قیمتوں پہ آتے ہیں. حکومت نے بہت اچھا اقدام کیا کہ انہوں نے تیل کی قیمت جو پٹرول کی ہے اور ڈیزل کی، اس میں پٹرول میں 9 روپے اور ڈیزل کی قیمت میں تقریباً 7 روپے جو ہے وہ کمی کر دی. لیکن حیرانگی کی یہ بات ہے کہ پہلے کہیں 1 روپیہ یا 2 روپیہ قیمت کم ہوتی تھی تو عوام بہت خوش ہوتے تھے اور وہ حکومت کو بہت دعائیں بھی دیتے تھے اور ان کے اقدام کو سراہتے تھے. لیکن اس بار دیکھنے میں آیا کہ 9 روپیہ پٹرول کی قیمت اور ڈیزل کی قیمت 7 روپے کم ہونے کے باوجود عوام خوش نہیں ہے. جس سے بھی بات وہ کرو وہ سب سے پہلے بجلی کا ذکر کرتا ہے، کیونکہ حکومت نے 2 دن پہلے 4 روپے فی یونٹ بجلی بڑھانے کا اعلان کیا. اس وجہ سے پٹرول کی جو قیمت کم کی ہے حکومت کو، وہ اس پہ عوام اس سے خوش نہیں ہو سکے اور وہ اس پہ خوشی کا اظہار نہیں کر رہے. عوام مطمئن نہیں ہے. ان کا کہنا ہے کہ آپ ایک طرف آٹا، چینی، گھی، سبزیوں، ہر چیز کی قیمت بڑھا رہے ہیں اور پٹرول کی 9 روپیہ قیمت یا ڈیزل کی قیمت کم کر کے آپ نے کوئی ہم پہ احسان نہیں کیا، آپ نے دوسری طرف سے پورا کر لیا. اس لیے حکومتی منصوبہ سازوں سے گزارش ہے کہ وہ کچھ اس طرح کا پلان ترتیب دیں. بے شک ملک کے معاشی حالات کی وجہ سے بہت زیادہ دباؤ ہے، لیکن عوام کو ریلیف دینا بھی بہت ضروری ہے. اور آخر میں ملازمین کا جو احتجاج جاری تھا، وہ 1 روز پہلے وہ دھرنا ختم کیا گیا. اس میں حکومت نے کچھ یقین دہانیاں کرائی ہیں. ہمیں امید ہے کہ حکومت نے جو وعدے کیے ہیں وہ پورے کیے جائیں گے اور ملازمین کو دوبارہ جو ہے وہ پھر دھرنے دینے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. اس سلسلے میں روشن سائے ویلفیئر نیوز نیٹ ورک نے بھی اپنا کردار ادا کیا اور ملازمین کی جو آواز ہے وہ حکومتی ایوانوں تک پہنچائی. شکریہ. خدا حافظ.